أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دوستوں کے لئے پیغام ہے جو گھروں میں چلے گئے ہیں کہ یہاں پہ پہنچے یہ سیکٹریٹ کے اندر کے مناظر ہیں اور یہ سامنے کے مناظر ہیں سپیکر دے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں آنے والے تمام معزز اور غیور قائدین کو اور ان سے ذات آنے والے ملازمین کو خوش آمدید کہتا ہوں آج صبح سے عمران خان صاحب کی پیشی تھی ہائی کورٹ میں ریڈ زون میں جس کی وجہ سے سیکیورٹی بہت ٹائٹ تھی اور ساتھیوں کو تکلیف اٹھانی پڑی میں اس کی بھی معذرت کرتا ہوں آپ سے ہمارا آج کا ٹارگٹ تنخواہوں میں تفریق کا خاتمہ اور پینشن اصطلاحات کے نام پہ کمیوٹیشن میں 25% کٹوتی کے ساتھ ساتھ ہاؤس رینٹ میڈیکل کنوینس الاؤنس کے اندر پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات کے مطابق 200% اضافہ ہے میں ملی لیبر فیڈریشن کے ساتھ ہوں یہ احسان صاحب کا مجھے احسان صاحب کے لیے بے شمار ہمارا بہت بڑا کام روکا ہوا ہے سر جی کہاں ہوا ہے کہاں پہ ہوٹل کے پاس میں
حکومت کو انتظامیہ کو واضح کر دیا ہم نے کہ فیل فور سیکٹری ایٹ کو آنے والے رستے کھول دیے جائیں اور جہاں جہاں پہ ہمارے ساتھیوں کو روکا ہوا ہے ان کے لیے رستہ کھول دیا جائے رحمان باجوا زندہ باد رحمان باجوا زندہ باد اس کے ساتھ ساتھ ساتھیوں نے منظم رہنا ہے انتظامیہ کو ہم نے یہ کہا ہے مذاکرات کی دعوت بھی آئی ہے کہ جب تک ہمارا ساؤنڈ سسٹم والی گاڑی اور ڈرائیور کو تھانے سے چھوڑ کے ہمارے درمیان نہیں لے کے آئیں گے تب تک نہ مذاکرات میں جائیں گے نہ آئیں گے گیٹ کھلے گا ایمان باجوا قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں ایمان باجوا قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں نعرے کا جواب یہ تعین کرے گا کہ آپ کتنے پرعزم ثابت قدم اور اپنا حق لینے کے لیے کتنے سنجیدہ ہے جہاں جہاں تک میری آواز میرے بھائیوں کو پہنچ رہی ہے برائے مہربانی نعرے کا جواب دینا ہے چار سدا سے آنے والے ساتھیوں کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں نعرہ تکبیر بھائی جان سو کی جگہ دس دس کی جگہ کیا پانچ فیصد ملے گا جتنی آواز نکل رہی ہے ہر بندے کی آواز نکلنی چاہیے آگے بھی اور پیچھے بھی جو ساتھی موجود ہیں نعرہ